يا الله يا الله يا الله، جو بہنیں گھروں میں بیٹھی ہیں، يا الله جو رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں، يا الله ان کے لیے اچھے رشتوں کا بندوبست کر دے. اللہ اللہ جو بھائی قرضدار ہیں، اللہ ان کے قرضے اتار دے. يا الله جن بچوں کے ماں باپ نہیں ہیں، اللہ وہ یتیم مسکین ہیں. يا الله اپنے غیبی خزانوں سے ان کی پرورش کر، اللہ ان کی مدد فرما، اللہ ان کی مشکلیں دور کر دے، اللہ ان کی تنگیاں ختم کر دے. یا اللہ یا اللہ بے حیائی کا دور ہے، یا اللہ یا اللہ بے برکتی کا دور ہے، یا اللہ یا اللہ ہر طرف نافرمانی ہی نافرمانی ہو رہی ہے. يا الله تیرے حکموں کو توڑا جا رہا ہے.